اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله أهل بيت پیغمبر کے ساتھ ہے اہل بیت پیغمبر کے ساتھ ہے اللہ اہل بیت پیغمبر کے ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے جو شخص نور دیدہ حیدر کے ساتھ ہے روزے جزا وہ شفاعِ محشر کے ساتھ ہے روزے جزا وہ شفاعِ محشر کے ساتھ ہے اللہ اہل بیت پیغمبر کے ساتھ ہے قیامت میں دیکھنا اپنا بھی اپنا بھی ربط ساکھی کوثر کے ساتھ ہے اپنا بھی ربط ساکھی کوثر ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے تنہا اسی کے نام سے دشمن تھا بد حواس اب کیا کرے حسین بہتر کے ساتھ ہے اب کیا کرے حسین بہتر کے ساتھ ہے اللہ اہل بیت پیغمبر کے ساتھ ہے بھیجوں یزیدیت
क्यों लानत ए नसीब, ये दुश्मनी है और मेरे घर के साथ है, ये दुश्मनी है और मेरे घर के साथ है। अल्लाह अहले बैत पयंबर के साथ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह।